دعوت اسٹیج ہے کہ وہ بھی آئے اور اپنے تاثرات کا اظہار فرمائے. کراتر محمد احمد آگے سالی سے. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وقت کم ہے گفتگو پھیلائیں کا، وقت کم ہے گفتگو پھیلائیں کا، چیر پر رکھ دے جگر سمجھائیں کا. محسوس رہی حضرت خاردان صاحب بن گئی مختر مکرم اثر صاحب کا اور اپنے ساتھ. آج کی یہ پربہار اور الوداعی ہے کے لیے ہم طلباء عالیہ صاحب سے جائے گئی ہے. ہم اس وقت طالب علم میں جدید علماء کی جانب اپنا رفت سفر ماننے والے ہیں. حضرات ہم طلباء عزیز کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی ہیں. دل پر کبھی افسردگی اپنا ڈیرا ڈالتی ہے، کبھی یہ دل جل کا شکر سے پکار اٹھتا ہے. ربی اوسعنی الکشکر و نعمت قدرت انعمت علی وعلا والدی. حضرات مجھے اس چیز کا احساس کر رہا تھا کہ ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ مجھے اس دینی تعلیمی تربیت کی جلوارے کو الوداع کرنا پڑے گا اور اپنے مصطفی کرم فرما اساتذہ کرام دوست احباب کی جدائی کا غم برداشت کرنا پڑے گا. لیکن کیا کروں، زمانے کے ہاتھوں مجبور ہوں. جی تو چاہتا ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ اس معہدالاسلامی سے پھول کھلے اور اس چمن کا بلبل بن جاؤں. جہاں چاہے اڑوں جہاں چاہے اڑوں. بہرحال مجھے آپ حضرات کے سامنے اپنے دلی احساسات و جذبات کو پیش کرنے کا موقع دیا گیا ہے. کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا بیان کروں، کون سا قصہ چھوڑوں، کیونکہ آپ لوگوں کے مجھ پر اس قدر احسانات ہیں کہ میں زندگی بھر ان کا حق ادا نہیں کر سکتا. یہاں سے میں اپنے تعلیمی سفر کی مدار بیان کرتا ہوں. حضرات میں نے کیسے گاؤں میں آگے کھولی کہ جہاں جہالتوں ضلالت کے بھٹاٹوں بادل چھائے ہوئے تھے، لیکن میں شکر گزار ہوں اپنے والد صاحب کا کہ انہوں نے مجھے سرگر سے نکال کر معہدالاسلامی میں داخل کرایا. مجھے وہ منظر بھی یاد ہے کہ جب والد صاحب گاؤں سے اپنی سائیکل اٹھا کر مدرسہ ہاتھا میں پڑھانے کے لیے نکلتے تھے تو میں ان کی سائیکل کے پیچھے پیچھے بہت دور تک بھاگتا تھا، لیکن میری والدہ محترمہ مجھے واپس لے آیا کرتی تھی. خیر میں اپنے سیور سنگھی کی وجہ سے مدرسے کے استفادے میں جسانیہ کہا جاتا ہے پڑھتا رہا. پھر میں حفظ کلام اللہ کے لیے اپنے والد صاحب کے پاس پڑھنے کے لیے آنے جانے لگا اور حضرت نانم صاحب ندوی کے مشورے سے حفظ کرنے لگا. پھر وقت ہوا آیا کہ اللہ نے مجھے والد صاحب کے پاس زیر سایہ حفظ قرآن کی بیش بہا دولت سے مالا مال کر دیا، اور یہ میرے ساتھ اللہ کا خاص فضل اور اس کا احسان عظیم ہے، کیونکہ میں ذہنی طور پر بہت کمزور تھا اور میرا حفظ کرنا دشوار ہی نہیں بلکہ ناممکن سا معلوم ہوتا تھا. اس لیے جب میں والد محترم کے اندر تابش والدہ کی دعاؤں اور حضرت نوری صاحب کی توجہات و عنایات کو یاد کرتا ہوں تو میرا دل تشکر کے جذبات سے لبریز ہو جاتا ہے. اور ان حضرات کے لیے رب ذی الجلال کے حضور سرابا حفظ و نیاز ان پر دعا گو ہوتا ہوں. اس بارے تعالیٰ نے مجھے اتنی بڑی دولت کی سرفراز فرمایا کہ جس کو پہاڑ اٹھانے سے قاصر تھے. پھر جو کلام اللہ سے فارغ ہوا تو میرے والد مکرم اور اساتذہ نے مجھے حوصلہ دیا اور حضرت محسوس رئیس نے بھی تشجیعی کلمات ارشاد فرمائے اور اسی طرح میرا داخلہ عالمیت میں ہو گیا. ایک تو میں کن ذہن تھا، پھر ایک ناگہانی حادثے کا حادثہ پیش آ گیا جس کے تذکرے کا ابھی موقع نہیں ہے. میرے اعصاب متاثر تھے، لیکن جس رب کریم نے حفظ کے مرحلے کو آسان فرمایا اسی رب کریم کی توفیق اور اساتذہ کرام کی محنت اور توجہ کے نتیجے میں عربی اول میں داخل ہوا. ابتدا کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا، اساتذہ محنت کرتے، پیار محبت شفقت سے سمجھاتے، والدین بھی شفقت فرماتے، ان سب حضرات کی محنتوں اور دعاؤں سے کچھ سوجھ بوجھ پیدا ہوئی اور اساتذہ جو کام دیا کرتے تھے ان کو تمام مقر ہم مکمل کر کے لاتا اور اس طرح میرا یقین سفر جاری رہا. میں شکر گزار ہوں اپنے اساتذہ کرام کی محنتوں کا کہ وہ میرے ساتھ روز جانفشانی سے محنت کرتے رہے اور مجھے آگے بڑھاتے رہے. خصوصاً حضرت الحاج نانی صاحب ندوی دامن برباد العالیہ، مولانا اسرار صاحب ندوی، مولانا انعام اللہ صاحب قاسمی، مفتی عبداللہ صاحب قاسمی، مولانا محمد صاحب ندوی، ڈاکٹر شاکر فروخ ندوی اور ان کے علاوہ تمام اساتذہ کرام جنہوں نے مجھے ایک حرف بھی پڑھایا ہو کچھ دلے میرے جسم کا روح ہوا دبا ہوا ہے. انہوں نے اپنی بے پناہ شفقت و محبت سے مجھ جیسے نا
اہل کو اس مقام پر لا کر کھڑا کر دیا جنہوں نے مجھے تہذیب اور ثقافت سے آشنا کیا اور میری تعلیم و تربیت کا خاص خیال رکھا، جنہوں نے اپنے علوم کو پیار محبت کے ساتھ ہمارے سینوں میں منتقل کیا۔ ایسے مخلص لائق بنا کے ان کا خوش حق ادا کر سکوں، بس اللہ رب العزت اپنی شاعر شام اور یہ بات ہے کہ میں اپنے احساس ملا کے کچھ کام نہ آ سکا اور ان کی کچھ نہ سکا، حالانکہ والد صاحب کا بقا مجھے متنبہ کرتے رہتے تھے کہ بیٹا خدمت سے خدا ملتا ہے، لیکن اس معاملے میں بہت پیچھے رہا، اللہ مجھے معاف فرمائے، آمین۔ آج کا یوں اعتراف کر لینا شاید میرے گناہ کے بوجھ کو کچھ ہلکا کر دے، اور خاص طور سے میں اپنے ہندی، انگریزی اور حساب کے اساتذہ اکرام کا شکر گزار ہوں کہ ان کی بدولت ہم نے یہاں رہتے ہوئے انٹر تک کی تعلیم حاصل کی، اللہ آپ کو بھی میری طرف سے بہترین بدلہ عنایت فرمائے۔ ابھی میں عربی دوم میں ہی تھا کہ اچانک میرے دادا نانا محترم نے بھی دنیا پانی کو خیر آباد کہہ دیا، جن کی نماز جنازہ حضرت محسوس اس نے پڑھائے اور ان کی یہی وصیت تھی، اللہ ان کی یہ تمنا بھی پوری فرمائی۔ یہاں میں یہ بات بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ مجھے شروع میں ہی میرے والد صاحب نے ایک نصیحت کی تھی کہ دیکھو بیٹا، جب تک تم نے میرے پاس پھر سے کیا تو میں نے تم کو خوب سمجھا اور تم نے مجھ کو سمجھا، لیکن اب تمہارے دوسرے اعتراض کام ہوں گے، ہر استاذ کا مزاج الگ ہوگا، ہر ایک کا پڑھانے کا انداز جدا ہوگا، تمہیں سب کی بات ماننی ہوگی اور سب کی باتوں پر عمل کرنا ہوگا، اور یہ مت سمجھنا کہ میرے والد صاحب یہاں کے استاد ہیں تم یہاں عام طلبا کی طرح ہو، تمہارے لیے بھی وہی ضابطے ہیں جو تمام طلبا کے لیے ہیں، اور ایسا کام مت کرنا جس سے تمہارے والد اور مدرسے کے اوپر فرق پڑے۔ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ میرے ان باتوں کو دل میں جگہ دی اور کوشش کی شکایت کا موقع نہ ملے، ان باتوں پر عمل کرتے کرتے آخر یہ وقت آ گیا کہ اس چمن کو الوداع کہنا پڑ رہا ہے، کاش کچھ اور وقت مل پاتا اور اس چمن سے کچھ اور پھول چن لیتا، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ انسان کو ہر اس چیز کی قربانی دینی پڑتی ہے اور اس چیز کو الوداع کہنا پڑتا ہے جو اس کو سب سے زیادہ محبوب ہوتی ہے، اور یہی اصل امتحان ہے۔ چلتے چلتے آخر میں دم کے ساتھ درخواست ہے کہ میں بھی انسان ہوں، مرتب من الخطائی و النسیان ہوں، مجھے اس کا بھی اعتراف ہے کہ میں اپنے اساتذہ کا کما حق و حق ادا نہ کر سکا اور ان کے علوم سے کما حق و فائدہ نہ اٹھا سکا، اللہ جانے کتنی کوتاہیاں، خامیاں، غلطیاں ایسی ہوئی ہوں گی جن کو مشرف اساتذہ اکرام نے یقیناً محسوس کیا ہوگا، لہذا تمام حضرات اساتذہ اکرام سے میری عاجزانہ درخواست ہے کہ اس تعلیمی سفر کے دوران یقیناً مجھ سے بہت سی بے ادبی اور کوتاہیاں سرزد ہوئی ہیں، تو میں بزبان دل معافی کا خواستگار ہوں، اور مجھے امید ہی نہیں بلکہ یقین محکم ہے کہ درخواست منظور ہوگی۔ یہ بھی کیسے مہرباں استاد اور کتنے شفیع، مل نہیں سکتا زمانے میں کہیں ان کا مسیح، شاز ملتے ہیں ایسے مہرباں جن کا کرم، تربیت کا بھی ہو ضامن، درس کا بھی ہو کفی، بارگاہ کبریا میں ہے دعائیں ان کے لیے، شاد و خوش رکھے انہیں لطف خدا بندے جلیل۔ آخر میں ایک بار پھر میں معافی کا طلبگار ہوں اپنے تمام عالیہ اساتذہ کے ساتھیوں سے اور ان ساتھیوں سے جن کو میں نے ذہنن یا جسمن جس طرح سے بھی کوئی تکلیف دی ہو یا میں نے ان کی برائی بیان کی ہو، تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے اپنا بھائی یا ساتھی سمجھ کر دامن عفو میں جگہ دیں اور اس گناہ گار سے گناہ کے بوجھ کو ہلکا کریں، اللہ کچھ سے خیر عطا فرمائے۔ دعا کریں کہ اللہ مجھ جیسے نااہل سے بھی دین کا کام لے لے اور علم پر اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس شعر کے ساتھ میں اپنی جگہ لیتا ہوں، اگر ہم سے کوئی ضرر تم کو پہنچا تو ناراض ہونے کی کوشش نہ کرنا، دعا کر لو بھائی جدا ہو رہے ہیں، رہی زندگی تو پھر آ کر ملیں گے، اگر مر گئے تو دعا کرتے رہنا، آنسو بہانے کی کوشش نہ کرنا۔ محترم حضرات، اب ہم ان کے بعد اپنے برادر محترم